अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं बुहारी एंड मुस्लिम चैनल। और आज की वीडियो बहुत ही स्पेशल वीडियो है, बहुत ही ख़ास वीडियो है, क्योंकि आज हम इंशाल्लाह इस वीडियो में पूरी मुकम्मल जो नमाज मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम है वो हदीस की रोशनी में हम सीखेंगे इंशाल्लाह। क्योंकि मैंने पहले वीडियोस बनाई थी जिसमें मैंने रफ़ुल यदैन पर और हाथ बांधने के तरीके पर और जितने भी इस नमाज के दौरान हरकत की जाती हैं डिफरेंट, मैंने उस पर वीडियोस बनाई थी। लेकिन बहुत से लोगों के सवालात थे, कोई रुकू के बारे में पूछता है, कोई सजदे के बारे में पूछता है कि हदीस क्या कहती हैं। तो मैंने सोचा कि एक ही वीडियो में तमाम हरकत जो हैं उनको करने का सुन्नत तरीका बता दिया जाए और उनमें पढ़ा क्या जाता है ये फिर हम इंशाल्लाह किसी अगली वीडियो में सीखेंगे। तो आज हम सिर्फ सीखेंगे पोस्चर्स वगैरह। तो वीडियो शुरू करने से पहले यार आप लोगों से गुजारिश है कि चैनल के सब्सक्राइबर्स जो हैं वो हो चुके हैं 993। 7 सब्सक्राइबर्स और चाहिए। अगर आप सब भाई सब्सक्राइब करें 1000 से ज़्यादा हो जाएं ये, तो इसमें यह है कि हमारी जो दावत है वो ज़्यादा लोगों तक पहुँचे और जितना फिर हमें सवाब भी मिल सके इसमें, तो फिर वीडियो बनाने में जो है मोटिवेशन भी ज़्यादा होती है कि जितने ज़्यादा लोग देखें, जितने ज़्यादा भाइयों तक पैगाम पहुँचे, तो उतना ज़्यादा फिर शौक़ जो है आपको वीडियो बनाने का होता है। तो बिना किसी ताहीर के जनाब शुरू करते हैं। ये जो हदीस है मैंने जमा की है एक ही ब्राउज़र में। तो सबसे पहले जनाब ये हदीस है सही बुहारी की 631 नंबर हदीस है। इसमें जो रावी हैं वो बयान कर रहे हैं, ये रावी बयान कर रहे हैं हज़रत मालिक बिन हवैरिस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से, कि वो कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ये मैं हाईलाइट भी कर देता हूँ, और नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसी तरह नमाज पढ़ना जैसे तुमने मुझे नमाज पढ़ते हुए देखा है। सही बुहारी 631 नंबर हदीस। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि उसी तरह नमाज पढ़ना जिस तरह तुमने मुझे नमाज पढ़ते हुए देखा है। तो अब हम सब पर ये बात लाजिम है कि हम उसी तरीके से नमाज पढ़ें जिस तरह से नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अहादीस से हमें मिलता है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम किस तरह नमाज पढ़ा करते थे। सबसे पहले जनाब नमाज शुरू करनी है, आपने नियत करनी है। नियत आपने दिल में करनी है या बोल के करनी है, वो आपकी मर्ज़ी है, लेकिन नियत दिल के इरादे को कहते हैं, बोले बगैर भी नियत हो जाती है। तो इसमें जनाब शुरू करनी है जब आपने, तो इसमें हदीस है बुहारी की 735 नंबर। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज शुरू करते वक्त अपने दोनों हाथों को कंधों तक उठाते। यह है कंधों तक उठाते। ये जो हम कान की लो को हाथ लगाते हैं, या कई बंदे कान को पकड़ते हैं, या कई बंदे पूरी नियत ही जो है वो कानों को हाथ लगा के करते हैं, उसका किसी भी हदीस में ज़िक्र नहीं है। जितनी भी हदीस आपको मिलेंगी उठाने का ज़िक्र आएगा। कई हदीस में आपको कानों तक उठाने का, कई ज़्यादातर हदीस में आपको कंधों तक उठाने का ज़िक्र आएगा। तो आपने उठाने हैं, सिर्फ पकड़ना नहीं है कान को, ठीक है। तो ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज शुरू करते वक्त अपने दोनों हाथों को कंधों तक उठाते। आगे रफ़ुल यदैन का ज़िक्र है, वो हम बाद में कवर करेंगे। उसके बाद जनाब हाथ आपने उठा लिए। उसके बाद ये हदीस है जनाब सही बुहारी की 740 नंबर, जिसमें जो सहल बिन साद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हैं वो फरमाते हैं कि लोगों को हुक्म दिया जाता था कि नमाज में दायां हाथ बाएं ज़िरा पर रखें, और मुझे अच्छी तरह याद है कि आप इसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचाते थे, यानी इस हदीस को। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में हुक्म दिया जाता था कि नमाज में दायां हाथ बाएं ज़िरा पर रखें। ज़िरा किसे कहते हैं? ज़िरा कहते हैं जनाब, यहाँ पर ज़िरा की डेफिनेशन भी है कि ज़िरा कहते हैं हाथ की बीच वाली उंगली से लेकर कोहनी तक का जो हिस्सा है, कंप्लीट जो हिस्सा है उसको ज़िरा कहते हैं। और नमाज में हाथ बांधने का सुन्नत तरीका है, जिसमें तमाम हदीस मैंने नाव से नीचे बांधने वाली, नाव से ऊपर बांधने वाली और सीने पर बांधने वाली जो हदीस मैंने सारी कवर की हैं, वो मेरे चैनल पर एक बाकायदा वीडियो मौजूद है। अगर ज़्यादा तफसील से आप जानना चाहें तो आप वहाँ से जान सकते हैं। तो जनाब वो आप अपनी देख सकते हैं। तो उसमें है कि सीने पर जो बांधना है वो ज़्यादा मजबूत दलील है, तो हाथ सीने पर बांध लेने चाहिए। उसके बाद जनाब बारी है अब रुकू करने की। तो रुकू के लिए आपने दोबारा से हाथ बांधे हुए होंगे, जब आपने रफ़ुल यदैन गिरना है। रफ़ुल यदैन कहाँ से साबित है? ये जनाब दोबारा हदीस नंबर 735 बुहारी की।
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب نماز شروع کرتے وقت اپنے دونوں ہاتھوں کو کندھوں تک اٹھاتے، اسی طرح جب رکوع کے لیے اللہ اکبر کہتے اور جب اپنا سر رکوع سے اٹھاتے تو دونوں ہاتھ بھی اٹھاتے، یعنی رفع الیدین کرتے تھے۔ یہ یہاں سے ثابت ہو گیا جناب۔ اور رکوع کس طرح سے کرنا ہے کہ جناب یہاں سے ایک لمبی حدیث ہے، اس میں آپ کو رکوع والا جو حصہ ہے وہ آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ جناب یہ میں نے ہائی لائٹ کیا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب رکوع کیا تو دونوں ہاتھ دونوں گھٹنوں پر رکھے، گویا آپ ان کو پکڑے ہوئے ہیں، مطلب اس طرح سے ہاتھ رکھے کہ گھٹنوں کو پکڑ لیا مضبوطی سے، اور اپنے دونوں ہاتھوں کو کمان کی تانت کی طرح کیا، اپنے ہاتھ بالکل سیدھے انہوں نے کر لیے، ٹھیک ہے۔ اور اس سے کیا ہوگا، جب آپ رکوع کے دوران اپنے گھٹنوں کو مضبوطی سے پکڑ کر بالکل اپنے بازو آپ سیدھے کریں گے نا، تو آپ کی کمر بھی آٹومیٹک سیدھی ہو جائے گی، وہ بھی رکوع میں کرنا لازمی ہے، کمر کو سیدھا کرنا۔ اس کے بعد جناب رکوع آپ نے کر لیا، رکوع کے بعد آپ نے دوبارہ سے رفع الیدین کرنا ہے، 735 نمبر حدیث کے تحت آپ نے رفع الیدین کیا اور آپ سیدھا کھڑے ہو گئے۔ اس کے بعد جب آپ سجدے میں جانے لگیں تو بہت سے لوگ یہ غلطی کرتے ہیں کہ وہ پہلے گھٹنے زمین پر لگاتے ہیں پھر ہاتھ لگاتے ہیں۔ اس پر بھی میں نے ایک مکمل ویڈیو بنائی ہے، آپ تفصیل جاننا چاہیں تو وہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں، لیکن یہ ہے جناب حدیث نمبر 840 سنن نبی داؤد کی۔ اس میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی شخص سجدہ کرے تو اس طرح نہ بیٹھے جیسے اونٹ بیٹھتا ہے، بلکہ اپنے ہاتھ اپنے گھٹنوں سے پہلے زمین پر رکھے۔ جو گھٹنے پہلے زمین پر رکھنے والی حدیث ہے وہ ضعیف ہے، میں اپنی مکمل ویڈیو میں اس کو ڈسکس کر چکا ہوں، تو آپ وہ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد جناب ایک اور حدیث ہے 803 نمبر صحیح بخاری کی، اس میں نافع نے بیان کیا ہے جو راوی ہیں کہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سجدہ کرتے وقت پہلے ہاتھ زمین پر ٹیکتے پھر گھٹنے ٹیکتے۔ یہ دو حدیث میں نے آپ کو پیش کر دی ہیں۔ اب آپ نے کرنا ہے جناب سجدہ، تو سجدے کے لیے جو حدیث ہے اس میں عبداللہ بن طاؤس سے انہوں نے اپنے باپ سے انہوں نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھے 7 اعضاء پر سجدہ کرنے کا حکم ہوا ہے، پیشانی پر اور اپنے ہاتھ سے ناک کی طرف اشارہ کیا، اور دونوں ہاتھ اور دونوں گھٹنے اور دونوں پاؤں کی انگلیوں پر، اس طرح کے ہم اپنے کپڑے سمیٹے نہ ہی بال۔ یہ آپ نے سجدے کا طریقہ بھی دیکھ لیا کہ کن 7 اعضاء پر آپ نے سجدہ کرنا ہے۔ اس کے بعد جناب اکثر آپ نے دیکھا کہ بندے سجدہ کرتے ہیں، ایک دم جھٹکا سا دیتے ہیں اپنے آپ کو، یا پورا اٹھتے بھی نہیں اور سیدھا دوسرے سجدے میں چلا جاتے ہیں۔ یہ طریقہ ٹھیک نہیں ہے جناب۔ طریقہ یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سجدہ کیا تو آپ کا سجدہ آپ کے قیام کے برابر رہا، اور آپ سجدہ میں سبحان ربی الاعلیٰ کہہ رہے تھے، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ سے اپنا سر اٹھایا اور دونوں سجدوں کے درمیان اتنی دیر بیٹھے رہے جتنی دیر سجدے میں رہے، یعنی جتنی دیر سجدہ کیا دونوں سجدوں کے درمیان بھی اتنی دیر بیٹھے رہے، اور اس درمیان آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رب اغفر لی کہہ رہے تھے۔ یہ آپ نے پڑھنا ہے سجدوں کے درمیان، رب اغفر لی آپ نے سجدوں کے درمیان پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد آپ نے پھر دوسرا سجدہ کرنا ہے۔ اب ایک اور یہاں پر کیا جاتا ہے کہ دونوں سجدے جب کر لیے جاتے ہیں تو دوسرے سجدے سے سر اٹھاتے ہی سیدھا دوسری رکعت کے لیے کھڑا ہو جاتے ہیں۔ یہ بھی طریقہ ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ مالک بن حویرث رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خبر دی کہ آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نماز پڑھتے دیکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب تک رکعت میں ہوتے تو اس وقت تک نہ اٹھتے جب تک تھوڑی دیر بیٹھ نہ لیتے، یعنی 2 سجدوں کے درمیان بھی 2 سجدوں کے بعد بھی بیٹھنا ہے آپ نے تھوڑی دیر، کچھ سیکنڈز کے لیے، اور پھر کھڑے ہونا ہے۔ تاک رکعتوں کے بعد یعنی پہلی اور تیسری رکعت کے دوسرے سجدے سے جب اٹھے تو تھوڑی دیر بیٹھ کر پھر اٹھنا، اس کو جلسہ استراحت کہتے ہیں، جو سنت سیاح سے ثابت ہے۔ تو یہ احادیث اور بھی ہیں، اس پر بھی میں ایک علیحدہ ویڈیو بناؤں گا، تو آپ نے تھوڑی دیر بیٹھ کے اس میں اٹھنا ہے۔ اس کے بعد دوسری رکعت بھی آپ نے کمپلیٹ اسی طرح سے پڑھنی ہے، اور اس کے بعد آپ آ جائے گا تشہد، اور تشہد میں بیٹھنے کا طریقہ ہے کہ راوی بیان کرتے ہیں کہ انہوں نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب نماز میں بیٹھ کر دعا کرتے تو اپنا دایاں ہاتھ اپنی
دائیں ران پر اور اپنا بایاں ہاتھ اپنی بائیں ران پر رکھتے اور اپنی شہادت کی انگلی سے اشارہ کرتے اور اپنا انگوٹھا اپنی درمیانی انگلی پر رکھتے اور بائیں گھٹنے کو اپنے بائیں ہتھیلی کے اندر لے لیتے. یہ آپ نے اشارہ جو کرنا ہے اس طرح ہلکا بنا کر شہادت کی انگلی سے، وہ آپ نے کمپلیٹ تشہد میں کرنا ہے، صرف اشہد اللہ پر نہیں اٹھانا. اس پر بھی میرے چینل پر ایک مکمل ویڈیو ہے جس میں تمام احادیث میں نے ڈسکس کی تھیں، وہ بھی موجود ہے، تو آپ چینل پر سرچ کر کے وہ والی ویڈیو بھی دیکھ سکتے ہیں. تو اس طرح اس کے بعد آپ سلام پھیر کر اپنی نماز جو ہے وہ مکمل کر سکتے ہیں. تو یہ میں نے اسکرپٹ وغیرہ اصل میں اس کی نہیں لکھی ہوتی، تو کئی دفعہ جو الفاظ ہیں وہ بھی میرے سے مس ہو جاتے ہیں، یا الفاظ میں مطلب نا تلفظ کئی دفعہ صحیح نہیں ادا کر پاتا ہوں، کیونکہ اس میں کٹنگ وغیرہ نہیں کرتا ہوں ویڈیو میں. تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیں. شکریہ.